تحقیقی متغیرات، ریسرچ ویریبلز۔ سماجی تحقیق میں متغیر سے مراد وہ حالت یا موقع ہے جس کے تغیر پر اثر انداز ہو کر اس میں رونما ہونے والی تبدیلی کو ماپا جا سکے۔ دراصل تحقیق متغیرات کے مابین ربط کی کیفیت کو جاننے کے عمل کا نام ہے، یعنی متغیرات کے ایک دوسرے پر اثر انداز ہونے کی وجوہات کو جاننا ہی تحقیق ہے۔ متغیرات کی تفریق کا دار و مدار تحقیق کی نوعیت اور تحقیقی مقاصد پر ہوتا ہے۔ بنیادی طور پر متغیر کی دو اقسام ہوتی ہیں، آزاد متغیر اور انحصاری متغیر۔ آزاد متغیر، انڈیپینڈنٹ ویریبل۔ آزاد متغیر سے مراد ایسا متغیر ہے جس میں محقق جوڑ توڑ کے ذریعے انحصاری متغیر میں رونما ہونے والی تبدیلیوں کو ماپتے ہیں۔ انحصاری متغیر، ڈیپینڈنٹ ویریبل۔ انحصاری متغیر سے مراد ایسا متغیر ہے جس میں آزاد متغیر کی تبدیلی کے سبب رونما ہونے والی تبدیلیوں کے اعداد و شمار سے تحقیقی مواد جمع کیا جاتا ہے۔ دراصل انحصاری متغیر ہی محقق کا موضوع مطالعہ ہوتا ہے۔